इन इक़दामात के पेश नज़र फ्लोर मिल इंडस्ट्री के मौक़िफ़ से आगाह करने के लिए आज आप सब दोस्तों को तकलीफ दी गई है। गंदम की मौजूदा फसल की कटाई का अमल शुरू होने से कबल महकमा खुराक के डायरेक्टर जनरल महकमा प्राइस कंट्रोल की सूबाई मुशीर और सेक्रेटरी साहब ने मुतअद्दिद मीटिंग हुई, जिसमें महकमा की जानिब से फ्लोर मिल को गंदम की ख़रीदारी के लिए ऑप्शन दी गई। मीटिंग के बाद मुश्तरका तौर पर फैसला किया गया फ्लोर मिल अपनी ग्राइंडिंग कैपेसिटी के 25% के बराबर गंदम की ख़रीदारी करेगी और इसका ज़ख़ीरा अपने पास रखेंगी। गुज़िश्ता रोज़ महकमे की जानिब से एक नोटिफिकेशन जारी किया गया, जिसमें फ्लोर मिल को अपनी स्टोरेज कैपेसिटी की 25% के बराबर गंदम रखने के स्टॉक अपने पास रखने का पाबंद किया गया, जो कि मुश्तरका तौर पर तय किए गए TRO के ख़िलाफ़ है। फ्लोर मिलिंग इंडस्ट्री को किसी सूरत काबिल कबूल नहीं है। एसोसिएशन ने कतई तौर पर इस तरह की किसी तजवीज़ पर इत्तफाक नहीं किया। फ्लोर मिल माली मुश्किलात की वजह से इस पर अमल करने से काबिल नहीं है। ज़्यादातर फ्लोर मिल के पास अपने माली वसाइल नहीं हैं। मुतअद्दिद फ्लोर मिल बैंक के साथ काम नहीं करती। कुछ फ्लोर मिल के पास इसके माली वसाइल से ज़्यादा स्टोरेज कैपेसिटी है। देखा जाए तो ज़मीनी हक़ाइक़ के मुताबिक इस पर पूरा उतरना नामुमकिन है। हमने हुकूमत के 1.25 अरब रुपए के मार्कअप के साथ अपने 1.25 अरब रुपए की इन्वेस्टमेंट का अंदिया दिया था। कल डायरेक्टर जनरल खुराक पंजाब ने खुसूसी निगरानी टीम तश्कील दी है, जो इस शर्त पर अमल दरामद करवाएगी जिसकी वजह से फ्लोर मिल इंडस्ट्री में तफ्तीश पाई जाती है। हम किसानों के साथ हैं। हमें किसानों से गंदम खरीदने में कोई एतराज़ नहीं। हर फ्लोर मिल अपनी ज़रूरत और माली इस्तात के मुताबिक गंदम खरीदने की इजाज़त चाहती है। किसी किस्म की शराइत ना लगाई जाए। गुज़िश्ता साल फ्लोर मिल की जानिब से गंदम खरीदारी से मुतल्लिक महकमा की जानिब से वादे वईद किए गए, लेकिन किसी पर अमल नहीं किया गया, जिसकी वजह से फ्लोर मिल को भारी नुकसान का सामना करना पड़ा, जिससे वो ताहाल संभल नहीं पाए। बैंकों से कर्जा हासिल करने वाली फ्लोर मिल बैंकक्रप्ट हो गई और मजीद कर्जा जात हासिल करने से माजूर है। सेक्रेटरी महकमा प्राइस कंट्रोल और डायरेक्टर जनरल खुराक पंजाब ने मौक़िफ़ अपनाया है कि ये सब फ्लोर मिल एसोसिएशन के मुशावरत से हुआ है। हम इस बात की भरपूर तरदीद करते हैं कि और मुतालबा करते हैं कि फ्लोर मिल गंदम खरीदारी के लिए शराइत का पाबंद न किया जाए। अभी तक तो गंदम की खरीदारी पूरी तरह शुरू भी नहीं हुई। अलबत्ता इब्तदा ही में बदइतमादी की फ़ज़ा फैल गई है। किसी नास का खरीदारी का अमल कटाई में पड़ जाएगा और किसानों का नुकसान होगा, जो गुज़िश्ता साल माली नुकसान उठा रहे हैं। लिहाजा हुकूमत अपने फैसलों पर नज़र रसानी करे। शुक्रिया। इसमें मज़ीद तफसील ये है जी कि जो इस टाइम पे सूरत हाल है, उसमें बड़ा वाज़ेह हमारे साथ अंडरस्टैंडिंग थी कि ग्राइंडिंग कैपेसिटी का 25% जो है वो हम स्टोर करेंगे, ना कि हमारी स्टोरेज कैपेसिटी। एक मिल 12 बॉडियों की है, उसके बाद 2 लाख बोरी की अगर स्टोरेज कैपेसिटी है, उसकी ग्राइंडिंग कैपेसिटी तो सारी 2400 बोरी की रोज़ की है। तो हाउ इज़ इट पॉसिबल कि वो 2 लाख बोरी का 25% अपने पास स्टोर करे? उसके पास जब तक बैंक की लाइन नहीं होगी वो अपनी स्टोरेज नहीं कर सकती। एक बात यही वजह थी कि हमने, और जब ये पॉलिसी बन रही थी तो वाज़ह किया था कि कुछ लोग बैंक से काम ही नहीं करते। तो जब वो बैंक से काम ही नहीं करेंगे तो उनके पास तो इतनी बड़ी इस्तात नहीं है कि वो इतने बड़े पैसे अपने पास से लगा सकें। तो लिहाजा हर आदमी को काम करने का हक़ होना चाहिए। जहाँ तक बात है स्टोरेज की, तो गवर्नमेंट ने जो 100 अरब रुपये का मार्कअप बेयर करने का कहा था, तो हमने अपने पास से उन्हें कहा जी कि हम भी 100 अरब से ज़ायद की गंदम का अपने पास से और लगाएंगे। इसका मतलब
کہ یہ 250 ارب کے قریب ہماری انویسٹمنٹ ہو جائے گی اس سیکٹر میں. حکومت کہہ رہی تھی 15 لاکھ ٹن, ہم نے کہا جی ہم 25 سے 30 لاکھ ٹن سٹوریج کریں گے اس طرح. تو یہ تو ہماری ایسوسیشن نے آلریڈی انہیں آفر کیا. لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ ڈی جی صاحب نے یہ صرف اپنے ڈی ایف سیز کی دیہڑی بنانے کے لیے یہ سارا سسٹم روٹ کیا, تاکہ وہ ملوں پہ جائیں, رانگ انٹریاں فلمس پہ فیڈ کی جائیں اور ہر مہینے ہر ہفتے وہ 50,000 25,000 روپیہ چارج کریں. اس کے علاوہ کوئی کہانی نہیں ہے. آپ پلیز کوئی سوال کرنا چاہیں تو ضرور کریں. حکومت نے کہا تھا کہ 15 لاکھ ٹن, لیکن آپ نے کہا تھا کہ 25 لاکھ ٹن. تو ایشو کہاں آ رہا ہے جب آپ مکمل طور پہ مانتے ہیں؟ جو بیسک نوٹیفیکیشن ہے وہ ٹوٹل گرائنڈنگ کا نہیں بلکہ ٹوٹل سٹوریج کا کہہ رہے ہیں کہ آپ سٹور کریں اور اس کو اپنے پاس ہولڈ کریں. آپ مجھے بتائیں کہ آپ کی ایک مل جو 2400 بوری ہے اس کی پرائس بنتی ہے 1 کروڑ روپے کے قریب, ٹھیک ہے جی. اس کا 25 لاکھ کا تو آپ سٹور کر لیں گے, لیکن اگر آپ کے پاس 2 لاکھ بوری کی ہے تو آپ کا 25 کروڑ روپیہ بنتا ہے, تو آپ کیسے سٹور کریں گے؟ یہ پاسبل ہی نہیں ہے بینک لائن کے بغیر. آج تک بینکوں کی لائنیں ہی نہیں بنی, اور یہ کیٹیگوریکلی انڈرسٹینڈنگ ہوئی اور انہیں سمجھ تھی اس بات کی, لیکن صرف مجبور کیا جا رہا ہے کہ آپ رانگ انٹری کریں اور اس کے بعد انسپیکشنز کے اوپر جو بندہ انسپیکشن کے لیے آپ اس کو پیسے دیں. یہ سمپل یہ بات ہے. ایک سائڈ پہ سی ایم صاحبہ کا ویژن ہے کہ یہ اوپن ٹریڈ کریں, سارے صوبوں کو آزاد جائے. اس کے ساتھ ساتھ کاشتکار, ذمہ دار, ٹریڈر, ہر آدمی کو انہوں نے کہا کہ آپ آزادانہ بینک سے پیسے لیں اور لگائیں اور کھلا کام کریں. تو ایک سائڈ پہ فلور ملز کو پابند کیا جا رہا ہے کہ آپ نے 25% اپنی ٹوٹل جو سٹاک کیپیسٹی ہے اس کے مطابق لگائیں. کیسے پاسبل ہوگا؟ یا اس کے پیسے دے دیں, ہمیں کوئی اعتراض نہیں ہے. جب میرے پاس پیسے ہی نہیں ہیں تو میں کیسے لگاؤں گا؟ جب میرے پاس پیسے ہوں گے اتنے جو میری اپنا سٹاک کی کیپیسٹی ہے تو میں لگاؤں گا نا. مجھے تو اعتراض نہیں ہے. میں تو آپ کو اس سے ایک سٹیپ آگے جا کے بات کر رہا ہوں کہ آپ نے جو 100 ارب دیا, میں نے اس کے ساتھ 150 ارب ڈال دیا بیچ میں, کہ جن کے پاس لائنیں ہیں وہ 150 ارب کی آلریڈی سٹاک کرتی تھی, وہ بھی کریں گے. آپ سارے پیسے اپنے ضائع نہ کریں. آپ کہتے ہیں 100% مارک اپ آپ نے بیئر کرنا ہے, ہم کہتے ہیں کہ 150 ارب کا جو مارک اپ ہم خود بیئر کریں گے کاشتکار کو سپورٹ کرنے کے لیے. تو پرابلم ہے بیسک لائن پہ. جب آپ کا لائسنس ہی سسپینڈ ہو جائے گا آپ گندم ہی نہیں خرید پائیں گے. تو جب آپ گندم نہیں خریدیں گے تو آپ سٹاک کیسے کریں گے؟ دیکھیں, ہم خریداری کرنے کے قابل نہیں رہیں گے, ہماری ملیں آٹومیٹکلی بند ہو جائیں گی. جب وہ لائسنس ہی سسپینڈ ہو گیا تو ہم کام ہی نہیں کر سکتے. جب لائسنس سسپینڈ ہو گیا, جو ہم کام نہیں کرنا تو پھر ہم کیا کریں گے؟ تو لہذا ہماری ملیں تو آٹومیٹکلی بند ہو جائیں گی. وہ ہم نہیں کر رہے. ہماری تمام میں جو ملز ہیں وہ 25% آف دیئر سٹاک کیپیسٹی رکھ نہیں سکتی. کل ان کو نوٹسز کا اجرا ہو چکا ہے, 3 دن میں جواب دینا ہے. 3 دن بعد جب لائسنس سسپینڈ ہو جائے گا تو پھر ملیں آٹومیٹکلی بند ہے, کاروبار کر ہی نہیں سکتی. تو ہم نے کیا اقدام کرنا ہے؟ اقدام تو سرکار خود کر رہی ہے. دیکھیں, یہ ہماری پریس کانفرنس کا مقصد یہ تھا کہ شاید سی ایم صاحبہ کو یا سی ایم ہاؤس میں کچھ اور, جس طرح آج صبح انہوں نے ایک اپنا جاری کیا ہینڈ آؤٹ کہ جی ہمارا جو ہے وہ ہم نے 100 ارب روپیہ اس لیے دے رہے ہیں کہ فلور ملز اس کا سٹاک کریں. وہ ہم اس لیے نہیں دے رہے کہ وہ 25 یا 26 ہزار ٹن کریں. میں تو کہہ رہا ہوں ہم 15 لاکھ ٹن سے زیادہ کا اپنا کہہ رہے ہیں ہم سٹاک کریں گے, جو ہم نے پچھلے سال بھی کیا. ہم تو 15 لاکھ ٹن کی بات کر رہے ہیں. 15 لاکھ ٹن وہ جس کا سرکار مارک اپ بیئر کرے گی, 15 لاکھ ٹن وہ جو ہماری ملز خود بیئر کریں گی. تو ہم تو اس سے بہت آگے ہیں. ہم تو ایک چھوٹی سی بات جو بیسک آپ کے لائسنس جو ہے اس کو سسپینڈ کرنے کے لیے انہوں نے بنائی ہے, اور صرف دیہڑی کے علاوہ, رشوت ستانی کے علاوہ کوئی بیس نہیں ہے اس کی, کہ صرف انوالومنٹ رہے ڈی ایف سیز کی, اے ایف سیز کی اور سینٹر انچارج کی دوبارہ سے. جس طرح میں نعمت کولیٹرل میں آ جاتا ہوں, جو ای ڈبلیو آر ہے اس کے اندر انہوں نے کیا کیا ہے, آج تک کوئی پالیسی واضح نہیں کی. جو پرائیویٹ سیکٹر میں جو گودام جو ویئر ہاؤس آپریٹرز کے پاس ہے اس کے لیے کوئی پالیسی نہیں ہے. جو 100 ارب والی ہے اس کی کوئی پالیسی دے دیں. صرف کاغذوں میں انہوں نے اناؤنسمنٹ کرائی ہے, آج تک اس کے کوئی ٹی او آرز نہیں بنے. آج تک پینڈنگ ہے کام. کسی کو کوئی 1 روپے کا آج تک مارک اپ کا انڈیکیشن نہیں دیا گیا. لیکن ہم پھر بھی چاہتے ہیں کہ کسان جو اتنی گندم سستی اس کو بک رہی ہے نہ بکے. صرف آواز سے 150-200 روپیہ بڑا تھا, اور اگر اس کی امپلیمنٹیشن ہو جاتی تو یہ 2600-2700 روپے تک ریٹ چلا جاتا.
لیکن ان کے یہ ڈیلے کرنے کی وجہ سے اور آج تک ٹی او آرز نہ بنانے کی وجہ سے اور یہ ریٹ یہاں پہ کھڑے. جی جی بھائی. جی بالکل, ان سے جب کل یہ معاملہ ہوا تھا ان سے بالکل بات ہوئی اور انہوں نے مجھے کہا جی کہ ہمیں جو انڈیکیشن دی گئی ہے یا جو بتایا گیا ہے وہ آپ کی انڈرسٹینڈنگ کے ساتھ کیا گیا ہے. ویئر ایز جس دن ہماری جمعے کو لاسٹ جمعے کو یہیں میٹنگ ہوئی تھی اور اپنا آئی ہوئی تھی جو منسٹر صاحبہ بھی ہیں, تو اس ٹائم بھی یہ بات بڑی کلیئر ہوئی تھی یہاں پہ کہ گرائنڈنگ کیپیسٹی کا 25% رکھا جائے گا, اور ہم اس ٹائم ڈی جی صاحب سے میٹنگ کر کے ہی آئے تھے. تو 25% کو شفٹ کیا گیا سٹاک کے اندر, اور ان کو یہ کہا گیا کہ فلور ملرز نے ان کو انڈرسٹینڈنگ دی ہے. ویئر ایز یہ ساری انڈسٹری بیٹھی ہے, سارے ملرز بیٹھے ہیں, کسی قسم کی کوئی انڈرسٹینڈنگ نہیں ہوئی. آصف بھائی یہ بتائیے گا کہ ابھی آپ کہہ رہے ہیں کہ لائسنس معطل ہو جائیں گے تو ملیں بند ہو جائیں گے سب نے کہا, تو پھر اس کے آفٹر افیکٹس کیا ہوں گے؟ اگر ملیں نہیں چلیں گی تو آٹا گرینڈ گندم کہاں گرینڈ ہوگی, اگر نہیں گرینڈ ہوگی تو پھر کیا افیکٹس آئیں گے؟ دس از واٹ جو میں کہنا چاہ رہا تھا کہ جو بھائی نے بھی کوشچن کیا کہ جب آٹومیٹکلی آپ ہمارے لائسنس ہی سسپینڈ کر دیں گے تو پھر ہماری گرائنڈنگ کیسے ہوگی. اور پھر آپ بات کر رہے ہیں 60,000 ٹن کی, ہم بات کر رہے ہیں 15 لاکھ ٹن کی, کہ 15 لاکھ ٹن کے لیے ہم انڈسٹری کے لیے کھڑے ہیں, تو ہم 60,000 ٹن نہیں رکھیں گے. ہر ایک کو پابند کرنا کہ تم یہ بیسک اپنے سٹاک کی کیپیسٹی کے مطابق رکھو, یہ ہر ایک کی استطاعت میں نہیں ہے, یہ بات اس کی کیپیسٹی میں نہیں ہے. جس کے پاس موجود ہے آلریڈی وہ اس سے زیادہ کا سٹاک آج بھی رکھ کے بیٹھا ہے, لیکن اگر کسی کے پاس پیسے نہیں ہیں تو اس کو پابند نہیں کیا جا سکتا. یا تو ایک کوئی چیز ہو نا کہ سرکار نے اس کو لائن دے دی آٹومیٹکلی, جب لائن دے دی ہے تو وہ رکھ سکتا ہے. جب اس کے پاس بینک کی لائن ہی نہیں ہے, اور جو پچھلے سال ہمارے ڈیفالٹس ہوئے ہمارے ملرز کے, ان کو آج تک تو بینک کی لائنز ملی نہیں ہیں, ان کی رینیولز ہی نہیں ہوئی. تو جب رینیولز نہیں ہوئی تو وہ کیسے سٹاک لگا سکتے ہیں؟ یہ ایک پیسے کی گیم ہے کہ پیسے ہوں گے تو رکھ سکتا ہے, نہیں ہوں گے تو نہیں رکھ سکتا. آپ گھر سے کوئی چیز لینے جاتے ہیں تو آپ کو پابند کر دیا جائے نہیں بھائی آپ نے 1 لاکھ روپے کا سامان لینا ہے, آپ کہیں گے یار میری جیب میں 25,000 ہے تو میں لاکھ کا کیسے لے کے آؤں, پاسبل نہیں ہے کہ آپ لا سکیں. تو یہ کام کیا جا رہا ہے ڈی جی صاحب کی طرف سے کہ ہم رانگ انٹری کر دیں. وہ کہتے ہیں یار آپ انٹر تو کرو نا, ڈی ایف سی صاحبان کہہ رہے ہیں یار آپ کا چڑھا دو اس کو فلم پہ, ہمارا اور آپ کا لنک ہے, اس کا مطلب ہے کہ ہم چور بن جائیں. تو ہم کیوں ایسا اقدام کریں جس پہ کل ہمارے اوپر کوئی بات آئے. یہ پوائنٹ ہے. آصف بھائی اب آپ اگلے اجلاس کا ویٹ کریں گے یا آج ہی یہ بتا دیں گے یا حکومت کی طرف سے ابھی آپ ویٹ کریں گے؟ آپ نے یہ ساری بات بتا چکے ہیں کہ 25% آپ کا گرینڈنگ پر ان کے ساتھ ہوا تھا, اگر وہ نہیں مانتے نظر ثانی نہیں کرتے تو پھر کیا کریں؟ اچھا میں ضمنی سوال عمران کے ساتھ کر لیتا ہوں. ابھی یہاں سے اٹھ کر آپ جا رہے ہیں سیکٹری آفس میں, صبح سے آپ کے رابطے بحال ہو چکے ہیں, انہوں نے اپنی غلطی مان لی ہے, لیکن وہ نہ 100% آپ کی بات مانیں گے نہ آپ ان کی مانیں. درمیانی راستہ پہ کیا نکلے گا؟ کیونکہ نورا کشتی تو مک گئی ہے نا اس میں. نہیں دیکھیں اگر رابطہ ہوا بھی تو وہ ڈی جی صاحب کا تھا, تو ڈی جی صاحب سے تو آلریڈی ہماری انڈرسٹینڈنگ کیا ایک چیز ایگریڈ تھی کہ یہ ہو, تو غلطی مان چکے ہیں. تو ہمیں اگر غلطی مان گئے اس کو کلیریفائی کرتے ہیں. جو آپ نے کہا بیچ والا کا راستہ ہوگا, اس سکھ کو ہی اڑا دیں. ہم نے تو اپنا کہا کہ 25% کی آپ نے رکھی ہے, ہم کہتے ہیں کہ آپ اس کو ختم کر دیں. ہم آپ کو 15 لاکھ ٹن کی انڈرسٹینڈنگ دے رہے ہیں, آپ 5 لاکھ ٹن کی بات کر رہے ہیں, ہم 15 لاکھ ٹن کی بات کر رہے ہیں. اصل صاحب جو آپ نے سوال کیا نا, اس کو اس طرح دیکھیے کہ پچھلے سال جب روٹی کی قیمت 14 روپے پہ آئی تو اس کا مطلب ہے کہ گندم کی پرائس آٹومیٹکلی 2900 روپے پہ آ گئی. اس ٹائم پہ گنجائش تھی کہ 3150 روپے تک ریٹ ہو سکتا تھا, لیکن وہ 2800 اور 2900 روپیہ ریٹ رکھا گیا. ٹھیک ہے جی. ابھی بکھر میں اور رنگیا خان میں پروبیبلی 2 جگہوں پر روٹی کا نوٹیفیکیشن 10 روپے کا ہو گیا.
जिस पे गंदम की प्राइस 1800 बनती है, तैयारी हो रही है। अच्छा जिस पे गंदम की प्राइस 1800 बनती है, इसका मतलब है कि मिल्स को आप कंपेल कर रहे हैं और बाउंड कर रहे हैं कि आप 1800 से ऊपर ना लें। इसका यही मतलब निकलता है ना कि जिस रेट की रोटी बिकनी है आपने गंदम उस रेट से खरीदनी है। तो जब उस रेट पे आप गंदम खरीदेंगे तब ही आप अपना आटा बेच सकेंगे ना, तो उस रेट पे फिर जाके रोटी बनेगी। तो इसका मतलब है कि आप फिर दोबारा एक कॉन्स्पिरेसी चल रही है कहीं पे, कौन कर रहा है इसको ढूंढने की ज़रूरत है कि कौन उनको डीसीज को इन्फोर्स कर रहा है या पुश कर रहा है कि आप नोटिफाई करो। जबकि आज से सिर्फ 3 या 4 दिन पहले जब दोनों मिनिस्टर साहिबान बैठे थे उन्होंने कहा जी हम किसी किस्म का कोई नोटिफिकेशन नहीं करेंगे, तो ये अपना 3 या 4 दिन बाद ये नोटिफिकेशन आ गया। अच्छा ये बताइएगा इस वक्त तमाम हम साथी दोस्त बैठे हुए हैं कि इधर आप खुद बता दें पंजाब में फ्लोर मिल की एक्चुअल तादाद कितनी है, कितनी फंक्शनल है, और उनकी जो ग्राइंडिंग कैपेसिटी है वो क्या है और स्टोरेज कैपेसिटी क्या है? पंजाब में हमारे पास तकरीबन 1150 के करीब मिल्स हैं। एट एवरेज जो हमारी ग्राइंडिंग कैपेसिटी है तकरीबन 2.5 लाख टन के करीब डेली की है जी, और स्टोरेज कैपेसिटी अगर हम लें तो तकरीबन 25 से 30 लाख टन हमारी ओपन डाल के बन जाती है जी। अच्छा अब इसके अंदर जो मिल्स फंक्शनल हैं हमारे पास तकरीबन 60% के करीब 55 to 60% के करीब फंक्शनल हैं, बाकी हमारी मिल्स बंद हैं। प्लीज़ थैंक यू सो मच। सर हसमत ये बताइएगा कि आप ये भी कहना चाह रहे हैं कि हुकूमत अपनी जो पुरानी पॉलिसी चला रही थी गंदम खरीदती थी उसके ऊपर क्या हुकूमत को वापस जाना चाहिए? नहीं, बिल्कुल हम नहीं कह रहे। हम कहते हैं हुकूमत ने जो नया एक सिस्टम अडॉप्ट किया जिसमें EWR है, जो दुनिया में होता है, अमेरिका में भी होता है, अगर उसमें जाएंगे तो बहुत बड़ा रकम बची है हुकूमत की, बहुत बड़े पैसे बचे हैं। वो काश्तकार को जिस तरह कैश कार्ड की शक्ल में दिए गए पैसे, बहुत अच्छा सिस्टम है, काश्तकार को डायरेक्ट मिल रहे हैं। जो शहरी आबादी है जिसमें वहाँ पे उनके पास पैसे नहीं थे, वो बहुत अच्छा एक सिस्टम है, उनको उन्होंने 10,000 रुपया दिया, रमज़ान में भी दिया। मैं तो समझता हूँ कि वो बिल्कुल कैश शक्ल में जो दिया जा रहा है, जो ट्रैक्टर्स की शक्ल में दिया जा रहा है, जो खाद कम रेट करने की शक्ल में दिया जा रहा है, बहुत अच्छा किसान पैकेज है। मैं तो बिल्कुल नहीं कह रहा कि हुकूमत खरीदे। जो किसान गंदम उगा रहा है, किसान के गंदम उगाने के लिए 50 लाख टन के करीब ये गंदम खरीदी जाती थी, जिसे पास्को और फूड डिपार्टमेंट पंजाब होता था। अगर 15 लाख टन के पैसे का मार्कअप सरकार उठा रही थी 100 अरब की शक्ल में, तो उसके साथ साथ हमने कहा कि 15 से 20 लाख टन हम अपनी प्राइवेट खरीदते हैं, 30 हो गई। EWR का सिस्टम जो इस टाइम डेवलप हो चुका है वो 10 लाख टन का है, लेकिन ये तब पॉसिबल है कि अगर उसको फंक्शनल किया जाए। इस टाइम तक हमारे DG ऑफिस से किसी चीज़ को फंक्शनल नहीं किया गया। कल की मीटिंग के अंदर EWR में DG साहब इन्फोर्स कर रहे थे जो वेयर हाउस ऑपरेटर थे EWR वाले कि आप मेरे DFCs और AFCs को ले लें और मेरे गोदाम लें। इसका क्या मतलब है? इसका मतलब है कि वो इन्वॉल्वमेंट छोड़ना नहीं चाहते। उन्होंने जो प्राइवेट वेयर हाउस ऑपरेटर्स हैं जिनके पास अपने पास 10-10 लाख बोरी का स्टॉक करने की इस्तात मौजूद है, उसके लिए तो अभी तक पॉलिसी नहीं दी। तो जब किसान की गंदम सिमट जाएगी, काश्तकार से निकल के किसी और जगह पहुंच जाएगी, तो तब वो सिस्टम आएगा। इसका मतलब है आप उस सिस्टम को चलाना नहीं चाहते, आप कहीं मैसेज देना चाहते हैं कि हम ठीक थे, हमें खरीदारी करनी चाहिए। आप ये मैसेज देना चाहते हैं। मैं डायरेक्टर जनरल साहब के हवाले से बात कर रहा हूँ। अच्छा रोटी की कीमत अगर 14 से बढ़ेगी तो हुकूमत पे जाएगी ना। देखिए लास्ट टाइम इन्होंने कहा कि हम 14 से नहीं बढ़ने देंगे। अगर इसके दरमियान ओपन आपने छोड़ी है तो अगर आटे की कीमत कम है तो खुद ब खुद कम हो जाएगी, लोग खुद ब खुद कर लेंगे, रुपया 2 रुपये सस्ती हो जाएगी, फिर दोबारा 14 तक जा सके। जब एक दफ़ा नोटिफाई हो जाता है और एक दफ़ा पॉलिटिकल लोगों के मुंह से निकल जाए कि ये इतना हो गया, तो उनको उससे वापस जाते हुए प्रॉब्लम होता है, पॉलिटिकल लॉस आता है। तो लिहाजा 14 से ऊपर उन्होंने कहा नहीं जाने देंगे। तो ये 10 रुपये का नोटिफाई कराना या नोटिफिकेशन करवाना ये एक किस्म की ज़्यादती है इंडस्ट्री के साथ और किसान के साथ। किसान के साथ इसलिए कि हम मजबूर होंगे गंदम को सस्ते रेट पे लेने के लिए, क्योंकि हमने उस रेट पे आगे आटा देना है ताकि तंदूर वाला उस रेट पे आटा बेच सके, रोटी बेच सके। भाई आज 1100 रुपये का रेट है जी मुख्तलिफ जगहों पे। आप देखें पिछले साल 2800 पे था, 2800 से 1800 रुपया सरकारी था, फिर 1700 इशू पे आया
اور آج 1100 روپیہ ریٹ ہے. 1100 پہ آ گیا, اس سے زیادہ نیچے آ گیا. سولر کی نہیں سر, نہیں اس کا ہے سر, سولر کا بھی امپیکٹ بیچ میں چلا گیا. جس ریٹ پہ گندم ہے اس ریٹ سے سستا آٹا بک رہا ہے اس ٹائم پہ. جی گورنمنٹ یہ معاملہ کرتی ہے کہ ہم نے 250 ارب روپے کی قرضے ادا کر دی ہے, کروڑوں روپے مارک جاتا تھا, نئی اصلاحات آ رہی ہیں, نہ تو فاصلہ کچھ ہے نہ فلور میں, اس کے کیا نتائج نکلے ہیں؟ دیکھیں اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ سرکار نے اپنا جو لون تھا فوڈ ڈپارٹمنٹ کا وہ پے بھی کر دیا, قرضے بھی اتر گئے. اس ٹائم پہ بہت تھوڑا سا چنک ہے جس سے زیادہ گندم ان کے پاس اسٹاک میں پڑی ہے. ایسا نہیں ہے کہ سرکار نے نہیں اتارا, اس کا بینیفٹ بھی آیا. جو گندم کی پرائسز بڑھنے سے مارک اپ بھی زیادہ تھا اور بہت بڑا ایک چنک پے کرنا پڑا تھا, اس سے جان چھوٹ چکی ہوئی ہے. اور اس ٹائم پہ کسی قسم کا کوئی وزن نہیں ہے حکومت کے اوپر. بس بھائی تھینک یو جی, بہت شکریہ, بہت شکریہ, ویری